बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. I welcome all of you dear students in second year. We're gonna start our first chapter, The Dying Sun, written by Sir James Jeans. This is the lesson which is going to open your mind. Allah Pak has told us again and again in Holy Quran, अफ़ला यतदब्बरून अफ़ला यंज़ुरून अफ़ला यअकिलून. क्या तुम तदब्बुर नहीं करते, क्या तुम देखते नहीं, क्या तुम समझते नहीं. हम हर रोज़ सूरज को निकलते हुए देखते हैं, रात को फैलता हुआ. कायनात हमारे हर तरफ हमें घिरा हुआ है. हम सितारों को देखते हैं लेकिन कभी उन्हें अंडरस्टैंड नहीं कर पाए. थोड़ा बहुत यहाँ पर सर जेन जीन्स ने इस चैप्टर में बताने की कोशिश की है. इंशाल्लाह दिस वुड हेल्प अस. कायनात का एक एक ज़र्रा हमें अल्लाह पाक का पता देते हैं. सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द वेरी फर्स्ट वर्ड बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. A few stars are known which are hardly bigger than the earth. कुछ सितारे जिन्हें हम जानते हैं वह मुश्किल ही हमारी ज़मीन से बड़े हैं. बट मोस्ट ऑफ देम आर सो लार्ज, लेकिन उनमें ज़्यादातर बहुत बड़े हैं. दैट हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ अर्थ्स कुड बी पैक्ड इनसाइड ईच, कि उनके अंदर हमारी 100,000 ज़मीनें पैक हो सकती हैं. एंड लीव रूम टू स्पेयर. लीव रूम टू स्पेयर मीन्स उसमें अभी भी जगह बाकी बचे. देखिए हमारी ज़मीन बहुत बड़ी है, उसमें इतने सारे कंट्रीज़, उसमें इतने बड़े बड़े अल्लाह पाक ने समुंदर रखे हैं. अर्थ इज़ सो ह्यूज. तो ऐसी हज़ारों ज़मीनें एक ही सितारे के अंदर आ सकती हैं. और ये सितारे कितने हैं? हेयर एंड देयर, इधर उधर यहाँ वहाँ हमारे इर्द गिर्द. वी फाइंड एन इमेंस स्टार्ज. हम इमेंस स्टार, हमें बहुत ज़्यादा सितारे मिलते हैं. लार्ज इनफ, इतने बड़े, टू कॉन्टेन मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ अर्थ्स, जिसमें हमारी लाखों करोड़ों ज़मीनें आ सकती हैं. And the total number of stars in the universe is probably something like. और अगर हम कायनात में, यूनिवर्स में देखें कि टोटल सितारे कितने हैं, तो ऐसे ही है. लाइक द टोटल नंबर ऑफ ग्रेन्स ऑफ सैंड ऑन ऑल द सी शोर्स ऑफ द वर्ल्ड. कि जैसे अगर पूरी दुनिया के समुद्रों के साखलों के इर्द गिर्द जो रेत पड़ी है, जितने उस रेत के ज़र्रात हैं, बिल्कुल वैसे ही तारों की गिनती है. मतलब नेवर एंडेड, वी कैन नेवर काउंट देम. और वो एक एक इतना बड़ा है कि उसमें हमारी लाखों ज़मीनें आ सकती हैं. तो सोचे कायनात कितनी बड़ी है. सच इज़ द लिटलनेस ऑफ आवर होम. इतना छोटा है हमारा घर. इन स्पेस, कायनात में, खला में. व्हेन मैयर्ड अप, जब उसकी पैमाइश की जाती है अगेंस्ट द टोटल सब्सटेंस ऑफ द यूनिवर्स. सब्सटेंस जो चीज़ है यूनिवर्स होते, सब्सटेंस मतलब कोई भी चीज़. तो अगर यूनिवर्स के साथ हम मुकाबला करें हमारी ज़मीन का, हमारे घर का, तो वो इतना छोटा है कि उसकी कोई वैल्यू नहीं है. रेत का एक ज़र्रा भी नहीं बनता हमारी ज़मीन. तो फिर हमारे कंट्री और हमारे सिटीज़ और हमारे ये जो मुल्क और फिर एक इंसान, तो बहुत छोटा. कायनात में एक बहुत छोटी सी वैल्यू इसकी होगी. These millions of stars are wandering about in space. ये जो लाखों सितारे हैं ये हला में इधर उधर मूव कर रहे हैं. A few form groups, चंद उनमें से ग्रुप बनाते हैं, इकट्ठे रहते हैं. which journey in company, जो कि जर्नी मतलब सफ़र करते हैं इकट्ठे. but most of them travel alone, लेकिन ज़्यादातर अकेले ही सफ़र करते हैं. and they travel through a universe, और वो कायनात में सफ़र करते हैं. so immense, इतनी बड़ी कायनात में, इतनी खुली में, that it is very very rare event, ये बहुत बहुत नायाब वाक़या होगा. indeed for some star to come anywhere near to another, कि कभी एक सितारा दूसरे के करीब आया हो. for the most part each star makes its voyage in complete loneliness. ज़्यादातर सितारा हर वक्त अपना वोयेज, अपना सफ़र जारी रखता है बिल्कुल अकेला. कायनात बहुत बड़ी है. वोयेज समुंदर के सफ़र को कहते हैं. समुंदर की कोई हद नहीं होती, कोई किनारा. एक एक समुंदर ने हमारे 25-30 मुल्कों को इर्द गिर्द से घिरा हुआ है. और पैसिफिक तो पूरी ज़मीन के इर्द गिर्द है. नेवर एंडेड. उसमें अगर कोई शिप हो, कोई बहरी जहाज़ जा रहा हो, तो हो सकता है एक शिप यूरोप में चल रही हो और दूसरी शिप अमेरिका में चल रही हो. बहुत डिफरेंस.
آپ میپس دیکھیں آپ کو کافی زیادہ پتہ چلے گا. فار دا موسٹ پارٹ ایچ اسٹار میکس اس وویج ان کمپلیٹ لونلینس. زیادہ تر جو ستارے ہیں وہ اپنا وویج جو اپنا سفر، وویج مینس سمندر کا سفر، یہاں پر صرف ایک تشبیہ دی ہے کہ جس طرح سمندر میں ایک جہاز اکیلا سفر کرتا رہتا ہے ویسے ہی ستارے بھی اکیلے ہیں، ان کے راستے میں کوئی اور نہیں آتا کہ ٹکر ہو جائے کبھی. لائک اے شپ آن این ایمپٹی اوشن، بالکل ویسے ہی جیسے ایک خالی سمندر میں کوئی بحری جہاز چل رہا ہو. ان اسکیل ماڈل، بالکل ایک ماڈل کی طرح، ان وچ دا اسٹارز آر شپ، اگر ہم خلا کو سمندر لیں اور ستارے جو ہیں ان کو کشتیاں بنا لیں. دا ایوریج شپ ول بی ویل اوور اے ملین مائلز فرام اٹس نیئرسٹ نیبر. تو جو ایک شپ ہے وہ دوسری شپ سے لاکھوں کروڑوں میل دور ہوتی ہے. فرام دس از ایزی ٹو انڈرسٹینڈ، اس سے سمجھنا ہمارے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے. وائی اے اسٹار سیلڈم فائنڈز another anywhere near it، کہ کیوں ایک ستارہ دوسرے کو اپنے قریب نہیں پا سکتا. بہت دور ہیں یہ ایک دوسرے سے، یہاں تک کہ اگر ہم چاند دیکھیں نا کہ وہ چاند ہماری زمین کے بالکل قریب محسوس ہوتا ہے. تو اگر ہم چاند کو دیکھیں تو اس تک اگر ہم نے زمین سے نکل کے چاند تک جانا ہو تو ہم نہیں پہنچ سکتے. بہت دور ہے ہم سے، بہت دور. اتنا دور ہے کہ اگر زمین اور چاند کے درمیان میں بڑے بڑے مرکری، وینس، ارتھ، مارس، جوپیٹر، سیٹرن رکھ دیے جائیں تو وہ اس جگہ میں پورے آ جائیں. اور جوپیٹر اتنا بڑا ہے کہ ہماری زمینوں جیسی اس میں 100 زمینیں پوری آ جائیں. سو امیجن اٹ، وی بلیو، ہم یقین کرتے ہیں، ہاؤ ایور، جب کہ دیٹ سم 2000 ملین ایئرز اگو، تقریباً 2000 ملین سال پہلے، دس ریئر ایونٹ ٹوک پلیس، ایسا نایاب واقعہ ہوا. کون سا نایاب واقعہ؟ کہ ایک ستارہ دوسرے کے قریب آ گیا. اینڈ دیٹ این ادر اسٹار، کہ ایک اور ستارہ وینڈرنگ بلائنڈلی، اندھا دھند دوڑتے ہوئے تھرو اسپیس، خلا میں، ہیپن ٹو کم نیئر دا سن، ایسا ہوا کہ وہ سورج کے قریب آ گیا. جسٹ ایز دا سن اینڈ مون ریز ٹائڈز آن دا ارتھ، بالکل ویسے ہی جیسے سورج اور چاند لہریں پیدا کرتے ہیں زمین کے اوپر. بالکل آپ 14ویں رات کا جب چاند ہوتا ہے تو وہ سمندر میں مد جزر اکبر اور مد جزر اصغر پیدا ہوتی ہیں، لہریں اتنی بڑی بڑی ٹائڈز ہوتی ہیں. میں آپ کو اینڈ پہ ویڈیو دکھاتی ہوں. چلیں آگے. اور وہ کیا ہوتا ہے کہ جب جو زمین کی گریوٹی ہے وہ ہر چیز کو اپنی طرف کھینچتی ہے، لیکن جب چاند 14ویں کا ہوتا ہے وہ بالکل زمین کے قریب ہوتا ہے تو اس کی کشش اتنی بڑھ جاتی ہے کہ وہ چیزوں کو اوپر کھینچنا شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، مطلب کھینچنے سے آپ یہ مراد لیں، جیسے میں آپ کو ٹائڈز ابھی دکھاتی ہوں، آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہوگا. سو دس سیکنڈ اسٹار مسٹ ہیو ریز ٹائڈز آن دا سرفیس آف دا سن. تو بالکل ویسے ہی جیسے چاند کے قریب آنے سے ٹائڈز پیدا ہوتی ہیں، ویسے سورج کے قریب آنے سے بھی سورج کے قریب جب کوئی ستارہ آیا ہوگا تو تب بھی ویسے ہی ٹائڈز، لہریں پیدا ہوئی ہوں گی. بٹ دے وڈ بی ویری ڈفرینٹ فرام دا لٹل ٹائڈس، لیکن وہ یہ سمندر کی چھوٹی جو لہریں ہیں ان سے بہت مختلف ہوگی. وچ دا اسمال ماس آف مون ریزز ان آور اوشنس، جو سورج کا ایک چھوٹا سا ماس ہمارے اوشنز میں کریٹ کرتا ہے. چاند چھوٹا نہیں ہے، انہوں نے اسمال ماس آف مون لکھا ہے، یہ صرف کائنات کے لحاظ سے کمپیئر کر رہے ہیں، ادروائز مون بہت بڑا ہے. این immense tidal wave must have traveled over the surface of sun، ایک بہت بڑی جو لہر ہے وہ اس نے سورج کی سطح پر ایک بہت بڑا جو ہے اس کا غبار بن گیا ہوگا. ایٹ لاسٹ فارمنگ اے ماؤنٹین، آخر کار وہ ایک پہاڑ کی طرح ہو گئی ہوگی لہر. سو ہائی، بہت اونچی، دیٹ وی کین ہارڈلی امیجن اٹ، کہ ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. ایز دا کاز آف دا ڈسٹربینس کیم نیئرر اینڈ نیئرر، اور بالکل جب وہ ستارہ اور قریب آیا ہوگا، دا ماؤنٹین وڈ رائز ہائر اینڈ ہائر، تو وہ جو پہاڑ ہے وہ اور اونچا ہوتا گیا ہوگا. اینڈ بیفور دا سیکنڈ اسٹار بگن ٹو موو اوے اگین، اور اس سے پہلے کہ ستارہ تھوڑا آگے حرکت کرتا، اٹس ٹائڈل پل، اس کی جو کشش کی قوت تھی، ہیڈ بیکم سو پاورفل، وہ اتنی زیادہ ہو جاتی، دیٹ دس ماؤنٹین واز ٹورن ٹو پیسز، کہ وہ جو ماؤنٹین تھی اس کے پیسز ہو گئے. اینڈ تھریو آف، اور پھینکے گئے، اسمال پارٹس آف اٹ سیلف انٹو اسپیس، خلا میں ان کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے جو تھے وہ خلا میں چلے گئے. دیز اسمال پیسز ہیو بین گوئنگ اراؤنڈ
the sun ever since. तब से लेके अब तक वो सितारे के वो जो माउंटेन के टुकड़े हुए थे, तब से लेके अब तक सूरज के इर्द गिर्द घूम रहे हैं. ये एक थ्योरी है. इसमें ये बताया जाता है कि ज़मीन कैसे बनी होगी. इसको आप अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें. दे आर द प्लैनेट्स. ये हमारे सयारे हैं, ग्रेट एंड स्मॉल, छोटे और बड़े, ऑफ विच, जिनमें से आवर अर्थ इज़ वन, हमारी ज़मीन एक ऐसे है. अल्लाह ताला ने हर चीज़ को डिफरेंट तरीक़ों से पैदा किया. कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि एक दिन ज़मीन पैदा की, फिर आसमानों को पैदा किया, फिर सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता सीक्वेंस के साथ पैदा हुई हैं. ये जिन लोगों ने ये वाले लेसन्स लिखे हैं, ये रिलीजन से हट के लिखते हैं. ठीक है, हम साथ साथ हमारे रिलीजन को भी लेके चलते हैं इंशाल्लाह. The sun and the other star we see in the sky are all extremely hot. अब जितने भी सितारे हैं और जो सूरज के इर्द गिर्द, वो बहुत ज़्यादा गर्म है. For too hot for life. इतने गर्म है कि ज़िंदगी उनमें नहीं रह सकती. To exist on them. So also no doubt what the pieces of the sun. इसलिए जो सूरज के टुकड़े थे, when they were first thrown off, जब वो इर्द गिर्द घिरे, gradually आहिस्ता आहिस्ता they became cooler, तो वो आहिस्ता आहिस्ता ठंडे होते गए. Until now, अब तक, they have very little heat of their own left. उनकी अपनी बहुत थोड़ी हीट है. Their warmth coming almost entirely from the radiation. उन सितारों पे जितनी भी गर्मी है, वो ज़्यादातर रेडिएशन से आती हैं. रेडिएशन कहते हैं शुआओं को. जो सूरज की शुआएँ आती हैं, जहाँ तक आती हैं वहाँ तक गर्मी होती है. विच द सन पोर्स, जो सूरज डालता है, डाउन ऑन दैम, उनके ऊपर. अब देखिए, जो ही सूरज गुरूब होता है, उसकी जो रेडिएशंस हैं, जब वो रात को हमारे तक नहीं पहुंचती, तो देखिए ज़मीन ठंडी हो जाती है. यहाँ तक कि हर चीज़ के ऊपर सर्दियों में फ्रॉस्ट होती, बर्फ़ जमी होती है, जिसको ये हम कभी उसको ककर कह देते हैं, कभी उसको धुंध, कभी कुछ. ठीक है ना. तो बिल्कुल ऐसे ही ये जो है, अगर गर्मियाँ हैं तो फिर भी शबनम के कतरे और वो जमे होते हैं सुबह, ड्यू ड्रॉप्स. तो ये सब, अगर रेडिएशंस ना हो तो ज़िंदगी कभी ना होती यहाँ पर. इन कोर्स ऑफ टाइम, वक्त के साथ साथ, वन ऑफ दीज कूलिंग पीसेस गेव बर्थ टू लाइफ. इन ठंडे होते टुकड़ों पे ज़िंदगी ने आगाज़ किया, ज़िंदगी ने जन्म लिया. वी डो नॉट नो हाउ, हमें नहीं पता कैसे स्टार्ट हुआ. व्हेन और वाई, कब और कैसे. दिस हैपेंड, ये हुआ. इट स्टार्टेड इन सिंपल ऑर्गेनिजम्स. अगर साइंस के अकॉर्डिंग, कि जब ज़िंदगी स्टार्ट हुई अर्थ पर, तो वो सबसे पहले सिंपल ऑर्गेनिज्म थे, बैक्टीरिया वगैरह, जो हमें यहाँ आँख से नज़र भी नहीं आते. whose living power consisting chiefly in their being able to reproduce themselves by before dying. अब जो पहले ऑर्गेनिज़म थे, उनके पास सिर्फ इतनी अल्लाह पाक ने क़ुव्वत रखी साइंस के अकॉर्डिंग, कि वो ख़ुद मरने से पहले रिप्रोड्यूस कर जाते थे. रिप्रोड्यूस मतलब अपने जैसे बच्चे छोड़ जाते थे. बिफोर बट फ्रॉम दीज हम्बल बिगिनिंग्स, लेकिन इन आजिज़ाना शुरुआत से, जो आजिज़ शुरुआत हुई, केम ए स्ट्रीम ऑफ लाइफ, ज़िंदगी की एक नदी फूट पड़ी, विच ग्रोइंग एवर मोर एंड मोर कम्प्लेक्स, जो आहिस्ता आहिस्ता मोर पेचीदा हो गई. हैज़ इन द एंड प्रोड्यूस बींग्स, और आखिरकार फिर हम इंसान पैदा हुए, हुज लाइव्स आर लार्जली सेंटर्ड, जिनकी ज़िंदगियाँ घूमती हैं, इन देयर फीलिंग्स, उनके एहसासात में, एंड एम्बिशंस, उनके इरादों में, देयर सेंस ऑफ ब्यूटी, उनका ब्यूटी के बारे में तसव्वुरात, एंड द रिलीजन्स, और मज़ाहिब, इन विच लाई देयर हाईएस्ट होप्स, जिसमें इनकी सबसे बड़ी उम्मीदें हैं, एंड नोबल डिज़ायर्स, और सबसे बड़ी ख्वाहिशात. देखिए, मज़हब भी हमें पता है, हम इस ज़मीन पर एग्ज़ामिनेशन हाल की तरह आए हैं. वी आर गोइंग टू बैक सून इंशाल्लाह. जन्नत वो हो सकता है कोई और प्लानट अल्लाह ताला के हों, यकीनन वो प्लानट्स ही हैं. ठीक है, मतलब कायनात इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी है. अल्लाह ताला ने अभी जन्नत बनाई है, सवारी है, दोज़ख भी एग्जिस्ट करता है. तो ये सब कायनात का हिस्सा है. दे ऑल आर एग्जिस्टिंग. बस हमें नहीं पता वो कहाँ पे अल्लाह पाक ने छुपा के रखे हुए हैं. ओके, although we cannot speak with any certainty, हम किसी यकीन से नहीं कह सकते. It seems most likely that the human race came into existence in some such way as this.
لیکن زیادہ تر سائنس والوں کو ایسے ہی لگتا ہے کہ انسان ایسے ہی آہستہ آہستہ آیا. یہ کیسے آئے میں آپ کو بتاتی ہوں. یہ کہتے ہیں ہم یہ ان ایولیوشن ہوئی ہے. ایولیوشن کا مطلب یہ بتاتے ہیں کہ سب سے پہلے سمندر میں پانی آیا, پھر پانی میں بیکٹیریا پیدا ہوئے, بیکٹیریا سے وہ جو گرین گرین ایلجی ہوتی ہے جس کو آپ زنک کہتے ہو, پانیوں پہ اگاتا ہے, وہ لگا. اس کے بعد اس سے چھوٹے پلانٹس, پھر اسے یہ ہمارے فراگس, فش پیدا ہوئیں. فش جو تھی وہ صرف پانی میں رہ سکتی تھی. پھر فش سے فراگ پیدا ہوئے, وہ خشکی پر بھی آ سکتے تھے. پھر فراگ سے آگے ریپٹائلز پیدا ہوئے جو مگرمچھ ہیں, جو کچھوے ہیں, وہ ان سے پھر آگے سے یہ جو ڈائنوسارز تھے, اور پھر وہیں سے آگے سے برڈز پیدا ہوئے. اور یہ جو برڈز تھے وہیں سے پھر میملز کی ہائیسٹ جو ہے فارم وہ ہیومن بینگز ہے. یہ سلولی ایولیوشن. اور یہ کہیں یہ بھی کہہ جاتے ہیں کہ پہلے بندر اور پھر بندروں سے سلولی انسان, یہاں تک کہ یہ کہہ جاتے ہیں کہ جو انسان ہے وہ بیکٹیریا سے سٹارٹ ہوئے. بٹ آپ نے اس سے کنفیوز نہیں ہونا, کیونکہ ہمیں تو اللہ پاک نے باہر سے بھیجا ہوا ہے. ہم یہاں آ کر پروڈیوس نہیں ہوئے, ہم باہر کی پروڈکشن ہے. اللہ پاک نے ہمیں آسمانوں پہ بنایا, حضرت آدم اور حضرت حوا کو. پھر یہاں پر ہیومن ریس سٹارٹ ہوئی ارتھ پہ. اوکے, آگے دیکھتے ہیں. اسٹینڈنگ آن آور لٹل گرین آف سینڈ, اپنے ریت کے چھوٹے سے ذرے پہ کھڑے ہو کر وی ٹرائی ٹو ڈسکور دا نیچر, ہم قدرت کو دریافت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اینڈ پرپز آف دا یونیورس, اور کائنات کا پرپز ڈھونڈتے ہیں, کیوں بنائی گئی. وچ سراؤنڈز آور ہوم ان اسپیس, جس نے خلا میں ہمارے گھر کو گھیرا ہوا ہے. اینڈ ٹائم, اور وقت کو. کبھی رات کو چھت پہ کھڑے ہو کے دیکھا کریں کتنے ستارے ہیں, اور کبھی فوکس کیا کریں کہ ہر ستارہ اتنا بڑا ہے, اتنا بڑا ہے کہ ان میں ہماری زمینوں جیسی کئی زمینیں پیک ہو سکتی ہیں. اور دوسری بات جو بچے کامنلی کنفیوز کرتے ہیں, کہتے ہیں شاید ہم زمین کے کہیں اندر رہتے ہیں. ہم زمین کے اوپر ہیں, ہم اوپر ہیں بالکل سطح پر. ہماری زمین بالکل ایک گول بال کی طرح جو ہواؤں میں اڑتی پھر رہی ہے, اور ہم اس کے بالکل اوپر ہیں. زمین کے اندر ایک کشش ہے جس کو ہم گریوٹی کہتے ہیں, جس کی وجہ سے اینٹ جو ہے وہ لگ جاتی ہے, انسان جو ہے زمین پہ کھڑا رہتا ہے, پانی جو ہے وہ سمندروں میں رہتا ہے. ادروائز یہ سب کچھ اڑ کے ہلا میں چلا گیا ہوتا. تو یہ جو ہے دوسری بات جو میں بتانے لگی تھی کہ ہاں ہم زمین میں اوپر رہتے ہیں. اس کا کیا ثبوت ہے کہ اگر ہم زمین کے اندر ہوتے تو ہمیں دوسرے ستارے کیسے نظر آتے, ہمیں سورج, چاند, ستارے چمکتے ہوئے یہ سب کیسے نظر آتے. یہ سب جو ہے ہمارے قریب ارد گرد ہم ایوری ٹائم دیکھ سکتے ہیں, اور جتنا زیادہ آپ دیکھیں گے اتنی زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہوگی. اب کیا فیل ہوتا ہے جب ہمیں کچھ سمجھ آتی ہے کائنات میں ہم کتنے سے ہیں. آور فرسٹ فیلنگ از سم تھنگ لائک فیئر, ہماری جو پہلی احساس ہوتا ہے وہ ڈر ہوتا ہے. وی فائنڈ دا یونیورس فرائٹننگ, ہمیں یونیورس جو ہے وہ ڈراؤنی لگتی ہے. بیکاز آف اٹس امینس ڈسٹینسز, اتنے بڑے بڑے فاصلوں کی وجہ سے. وچ وی ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ, جو ہم سمجھتے نہیں ہیں. فرائٹننگ ہمیں ڈراؤنی لگتی ہے بیکاز آف دا اسٹریچز آف ٹائم سو گریٹ, وقت کا اتنا زیادہ پھیلاؤ دیٹ وی کین ناٹ امیجن دیم, ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. میکنگ دا ہول آف ہیومن ہسٹری سو ویری اسمال ان کمپیریزن, کہ انسان ایسے ہی لگتا ہے جیسے موازنے اگر کیا جائے تو انسان یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے. فرائٹننگ بیکاز آف آور ایکسٹریم لونلینس, ایسے ہی لگتا ہے جیسے ہم بالکل اکیلے ہیں, الون ہیں. اینڈ بیکاز آف دا لٹلنیس آف آور ہوم ان اسپیس, اور اسپیس میں ہمارا گھر کتنا چھوٹا ہے. آپ جو گوگل ارتھ میپس وغیرہ سے آپ کو کافی کانسیپٹ آپ کو ملیں گے. اے ملینتھ پارٹ آف اے گرین آف سینڈ, ریت کے ذرے کا ہم کوئی لاکھواں حصہ. آؤٹ آف آل دا سی سینڈ ان دا ورلڈ, جتنے بھی دنیا میں جو سمندر کے ارد گرد سینڈز ہے, سمندر بہت بڑے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ساحل بہت بڑے ہیں, اور جو ریت کے ذرے ہیں وہ بہت زیادہ. بٹ ابو آل ایلس, لیکن اس سب کے بعد وی فائنڈ دا یونیورس فرائٹننگ, ہمیں کائنات ڈراؤنی لگتی ہے. بیکاز وی کین ناٹ فائنڈ اینی سائن, ہمیں کوئی نشان نہیں ملتا دیٹ لائف لائک آور اون ایگزسٹ اینی ویئر ان اٹ ایکسیپٹ آن ارتھ, کہ ہمارے علاوہ زمین پر کہیں اور زندگی ہے کہ نہیں. انڈیڈ, ہو سکتا ہے, فار دا موسٹ پارٹ ایمپٹی اسپیس از سو کولڈ. اب کیوں باقی جگہ پہ زندگی نہیں ہے, دیکھیں ایمپٹی اسپیس از سو کولڈ, جو خالی جگہ ہے
وہ اتنی ٹھنڈی ہے دیٹ آل لائف ان اٹ وڈ بی فروزن، کہ زندگی وہاں پر جم جائے، ہر چیز جم جائے. موسٹ آف دا میٹر ان اسپیس از سو ہاٹ ایز ٹو میک لائف آن اٹ امپاسبل. اور کچھ جو مادہ ہے وہ اتنا گرم ہے کہ وہاں پر زندگی کا وجود ممکن نہیں. لائف ڈز ناٹ سیم ٹو ہیو اینی پارٹ ان دی پلان آف دا یونیورس. ایسا لگتا ہے کائنات جب بن رہی تھی تو زندگی بالکل اس کا حصہ نہیں تھی. وچ پروڈیوسڈ آور پلانٹری سسٹم، کی اچانک پھر ہمارا پلانٹ زمین بنی. کیلکولیشن شوز دیٹ، اب اگر ہم دیکھیں جو بھی آج تک سائنٹیفک اسٹڈی ہوئی ہے، دیر کین بی اونلی ویری فیو سچ سسٹمز ان اسپیس. خلا میں بہت کم ایسے سسٹم ہوں گے جیسے ہماری ارتھ ہے. یٹ سو فار وی کین سی، جتنا ہم دیکھ سکتے ہیں، لائف آف دا کائنڈ وی نو آن ارتھ کین ایگزسٹ اونلی آن پلانٹس لائک ارتھ. کہ زندگی جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں، سانس لینا، کھانا، ریپروڈیوس کرنا، مطلب ڈسکور کرنا، یہ سب، تو یہ سب صرف اور صرف پلانٹ ارتھ پہ ممکن ہے. زندہ رہنے کے لیے ہوا چاہیے، پانی چاہیے، ٹمپریچر چاہیے، اور یہ سب اللہ تعالیٰ نے زمین کے ارد گرد ایک ہوا کا سمندر رکھا ہے. جس طرح فش سمندر کے اندر ہے اور اس کو ہر طرف سے پانی نے گھیرا ہے، بالکل ویسے ہی ہم ہوا کے سمندر میں. آپ ابھی ہاتھ ہلا کر دیکھیں ادھر ادھر، جیسے پنکھا جیسے آپ اس کو کرتے ہیں فلیپ، بالکل آپ ویسے ہاتھ کو ارد گرد کر کے دیکھیں، آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کے ارد گرد کتنی ہوا ہے. ہم ڈوبے ہوئے ہیں اس کے اندر. یہ اگر ہوا نہ ہو تو ہم بالکل بھی نہ ہوں. بالکل ویسے اللہ پاک بادل بھیجتے ہیں. تو یہ سب، لیکن ایک اور بات آئی گونا ٹیل یو، اٹ نیڈ سوٹیبل فزیکل کنڈیشن. زندگی کے لیے اللہ پاک نے فزیکل کنڈیشن، طبعی حالتیں رکھی ہیں فار اٹس اپیرنس، کہ زندگی کا وجود ہو. دا موسٹ امپورٹنٹ آف وچ از اے ٹیمپریچر، سب سے زیادہ ہے درجہ حرارت. ایٹ وچ سبسٹانسز کین ایگزسٹ ان اے لیکوڈ اسٹیٹ، جس میں سبسٹانسز لیکوڈ اسٹیٹ پہ ہوں. اب دیکھیں اسٹوڈنٹس، جو سائنس ہے وہ ہمیں سب کچھ نہیں بتاتی جو ریلیجن بتاتا ہے، جو مذہب بتاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تو جنات کو آگ سے پیدا کیے، تو ان کو آگ والے پلانٹ میں کیا مشکل ہوگی. اور یہ جو ہے ہمارے فرشتے، یہ نور سے بنے ہیں، تو نور کو ٹھنڈ سے کیا مسئلہ. تو یہ انسان بس اپنے بارے میں سوچتا ہے کہ جیسا میں ہوں، جیسی مجھے کنڈیشنز چاہیے، جیسی میری لائف ہے، ویسے ہی شاید تمام قسم کی لائف ہے. لیکن اللہ تعالیٰ جیسی لائف چاہیں پروڈیوس کرے. وہ آگ سے بھی زندگیاں پیدا کرتے ہیں، وہ پانی سے بھی، وہ مٹی سے بھی. اللہ پاک جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں. آپ قرآن پاک کو غور سے پڑھا کریں. قرآن پاک کی صورتیں بار بار، جیسے سورہ واقعہ میں فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ. کیا تم نے تاروں کے ڈوبنے کو نہیں دیکھا؟ اللہ پاک نے تاروں کے ڈوبنے کی قسم کھائی ہے، اور پھر ساتھ یہ بھی کہا اگر تم سمجھو تو یہ بہت بڑی قسم ہے. اب ہمیں تو کچھ نہیں تھا نا پتہ، اللہ تعالیٰ کو تو سب پتہ ہے. پھر سورہ ملک میں ہے وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. ہم نے قریب کے آسمان کو تاروں سے زینت دی اور انہیں شیطان کے مارنے کا آلہ بنایا. دیکھیں وہ آگ پڑتی ہے ان کو، اور اگر ستاروں کی اسٹڈی کی جائے تو ستارے جلتی ہوئی آگ کے گولے ہی ہیں. ستارے اور سیارے میں ڈفرینس ہے. ستارے کی اپنی لائٹ ہوتی ہے، سیارے یا جس طرح ہمارا زمین ہے اس کی اپنی لائٹ بالکل بھی نہیں. ہم سورج سے لیتے ہیں. آگے سورہ یاسین میں وَالشَّمْسُ تَجْرِی لِمُسْتَقَرٍّ لَہَا ذَلِکَ تَقْدِیرُ الْعَزِیزِ الْعَلِیم. سورج اور چاند اپنے مقرر کردہ اندازے پہ چل رہے ہیں. وَكُلٌّ فِی فَلَکٍ یسبحون. یہ آگے تھوڑا سا ایک یہ بھی آیت ہے، اور سب اپنے اپنے آربٹ میں تیر رہے ہیں. اب یہ سب اللہ پاک نے ہمیں بتایا. آپ پلیز قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں. اوکے نیکسٹ، دا اسٹارز دیم سیلو آر فار ٹو ہاٹ فار لائف. ستارے زندگی کے لیے بہت گرم ہے. بلکہ ستارے میں نے بتایا نا، سورج بھی ایک ستارہ ہے، یہ تو ہے ہی آگ. وی میں تھنک آف دیم ایز اے کلیکشن آف فائرز. ہم سوچ سکتے ہیں کہ یہ آگ کے گولے ہیں اسکیٹرڈ تھرو اسپیس، جو اسکیٹرڈ پھیلے ہوئے ہیں خلا میں ادھر ادھر. پرووائڈنگ وارمتھ ان سراؤنڈنگ، جو اپنے ارد گرد گرمی پہنچا رہے ہیں. ویئر دا ٹیمپریچر از ایٹ موسٹ some 4 degrees above absolute zero, that is about 484 degrees of frost on Fahrenheit scale. Fahrenheit scale frost پہ 484 degrees. In the immense stretches of space beyond the Milky Way. Milky Way ہماری گلیکسی ہے. It is colder still. تو اس کے ارد گرد بھی ہر جگہ ٹھنڈی ہے. Away from the fires
और अगर सितारों से थोड़ा सा दूर हो जाएं, देयर इज़ अनइमेजिनेबल कोल्ड, तो इतनी सर्दी है जो इमेजिन भी नहीं की जा सकती। ऑफ हंड्रेड्स ऑफ डिग्रीज ऑफ फ्रॉस्ट, 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे बर्फ़ जम जाती है, तो इससे नीचे थाउजेंड में चले जाएं। क्लोज अप टू देम देयर इज़ अ टेम्परेचर ऑफ थाउजेंड्स ऑफ डिग्रीज। तो अगर हम इसके अपोजिट देखें कि गर्मी कितनी है, तो थाउजेंड्स डिग्रीज, 100 डिग्री पे पानी खोलता है, उबलना शुरू कर देता है, तो 100 200 300 नहीं, हज़ारों गुना ज़्यादा टेम्परेचर है स्पेस में, एट विच ऑल सॉलिड्स मेल्ट, जिसमें सारे ठोस मेल्ट हो सकते हैं, पिघल सकते हैं। ऑल लिक्विड्स बॉयल, और सारे लिक्विड्स बॉयल हो सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा ब्लड लिक्विड है, और हम ऊपर चले जाए तो हमारी बॉडी का सारा ब्लड जो है एकदम बॉयल हो जाए, और हमारे जो फेफड़े हैं उन बाहर तो कोई हवा नहीं होगी स्पेस में, तो इनकी सारी हवा बाहर निकल आएगी और फेफड़े बिल्कुल कपड़े की तरह सीधे। सो लाइफ सिर्फ अल्लाह पाक ने इंसान को यहाँ पर रखा है। फिर आगे जन्नत का माहौल वो और तरह का है, वहाँ पर हाइट्स बड़ी हो जाएंगी, वहाँ पर स्किन कलर चेंज, वहाँ पर एवरीथिंग, और वहाँ पर कोई मौत नहीं। ओके, लाइफ कैन एग्जिस्ट ओनली इन अ नैरो बेल्ट, ज़िंदगी सिर्फ एक बारीक सी पट्टी पर है। सराउंडिंग ईच ऑफ दीज फायर्स एट अ सर्टन डिस्टेंस, इन फायर्स के इर्द गिर्द थोड़े थोड़े से फासले पर, वेयर द टेम्परेचर इज़ नेदर टू हॉट नॉर टू कोल्ड, जहाँ पर जो दर्जा हरारत है ना बहुत गर्म है ना बहुत ठंडा, जैसे हमारी ज़मीन है। आउटसाइड दीज बेल्ट्स, इन पट्टियों के बाहर, लाइफ वुड बी फ्रोज़न, ज़िंदगी जम जाए, मुंजमद हो जाए, बिल्कुल ठंडी। इनसाइड इट वुड बी बर्नड अप, और इन पट्टियों के अगर अंदर देखो तो ज़िंदगी जल जाए, हर चीज़ जो है वो बस जल ख़त्म हो जाए। अ रफ कैलकुलेशन शोज़ दैट ऑल सच टेम्परेचर बेल्ट्स विद इन विच लाइफ इज़ पॉसिबल, ऑल एडेड टुगेदर, अगर हम अंदाज़ा लगाएं, कैलकुलेशन करें कि पूरी कायनात में ज़िंदगी कहाँ कहाँ है, मेकअप लेस देन 1,000 मिलियन पार्ट ऑफ होल ऑफ स्पेस। अब अगर हम कायनात का 1,000 मिलियन पार्ट, 1 मिलियन में 10 लाख, और 1,000 मिलियन पार्ट, इट्स सो बिग वैल्यू। तो ज़मीन तो स्पेस के उतने से हिस्से में लाइफ इंसान के अकॉर्डिंग वहाँ है, एंड इवन इन साइड दैम, और यहाँ तक कि उनके अंदर लाइफ मस्ट बी वेरी रेयर, हो सकता है ज़िंदगी वहाँ भी बहुत नायाब हो। फॉर इट इज़ एक्सट्रीमली अनयूजुअल फॉर सन्स टू थ्रो ऑफ प्लैनेट्स एज आवर सन हैज़ डन, क्योंकि सूरज की तरह तो हर कोई जो सितारा है वो इधर उधर नहीं फेंकता प्लैनेट्स को, जिस तरह हमारे सूरज ने किया। Probably only one star in 1 lakh has a planet. इतने लाखों सितारों में किसी एक सितारे के पास प्लैनेट होगा, गोइंग राउंड इट, जो इसके इर्द गिर्द घूमता है, द राइट डिस्टेंस फॉर लाइफ टू बी पॉसिबल ऑन इट, बेहतरीन फासले पर कि ज़िंदगी उसके इर्द गिर्द घूम सके। ज़मीन हमारे सूरज के इर्द गिर्द घूम रही है, ज़मीन के सूरज के गिर्द घूमने से ही मौसम बदलते हैं, और अगर ये थोड़ा सा घूमना राइट पाथ से लेफ़्ट, थोड़ा सा इसका पाथ, इसका रास्ता बदल जाए, इसका डिस्टेंस थोड़ा सा बदल जाए, तो हमारी ज़िंदगी भी वही, या तो जम जाए या जल जाए। ये अल्लाह पाक का बड़ा कमाल का सिस्टम है। अल्लाह ताला हम सब की मदद करे और हमें ऐसा इल्म दे जो हमें अल्लाह के करीब करे। मैं आपको कुछ वीडियोस दिखाती हूँ, सॉरी फॉर इंटरप्शन, मैंने इतनी अच्छी नहीं बनाई आपको डायरेक्ट यूट्यूब से इसके अंदर ही मैं आपको दिखा देती हूँ। जस्ट वेट अ लिटिल, आपका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। दीज आर दीज आर टाइड्स, लहरें जो मून की वजह से क्रिएट होती हैं। अगला देखें, चांद जो आपको लगता है बहुत छोटा सा है, ये असल में क्या होता है। लुक एट दिस, टेलीस्कोप के साथ अगर जूम करके देखें तो ये इस तरह से नज़र आता है। ये भी हमारी ज़मीन की तरह तैर रहा है खलाओं में। अगला देखें, नीचे आप देखें, अगर हम ज़मीन से 1 मीटर दूर हों,
یہ ڈرون کے ساتھ بنی ہے یا واٹ ایور جو جس بھی کیمرہ کے ساتھ کہ زمین سے 100 میٹر دور چلے جائیں تو دیکھیں زمین کس طرح سے نظر آتی ہے. ہمارے کتنے سارے ملک چھوٹے چھوٹے نظر آتے ہیں بالکل جیسے جہاز. دیکھیں وہ اتنا بڑا ہوتا ہے, اس میں ہزاروں لوگ بھی ہو سکتے ہیں, لیکن وہ اوپر آسمان پہ لگتا ہے چھوٹا سا ہے کیونکہ وہ ہم سے بہت دور ہوتا ہے. تو بالکل زمین بھی اس طرح سے. تھوڑا سا آپ اس کا لے لیں تاکہ آپ کا کلیئر ہو. 10 ملین کلومیٹرز اگر ہم چلے جائیں زمین سے دور تو اس طرح وہ ایک ڈاٹ بھی ہمیں نظر نہیں آتا. ہم کائنات میں بہت چھوٹے ہیں. سیٹلائٹس کے ساتھ لی گئی بہت زیادہ اسٹڈی کے بعد انسان اس قابل ہوا ہے کہ فوٹوز لے سکے. یہ سب ابھی صرف ہماری یہ گلیکسی ہے. دس از ملکی وے. میرا خیال ہے اتنا کافی ہے. اب تھوڑا سا واپس ہم ملکی وے میں اگر انٹر, ایسے ملکی وے کی طرح کی ملینز آف ٹریلینز آف گلیکسیز ہیں, ان میں ملینز آف ٹریلینز سولر سسٹم کی طرح کے سسٹمز ہیں, اور ان میں کتنے ہی زیادہ ستارے ہیں, اور ان میں زمین کی طرح کا کوئی, جیسے فار ایگزامپل ستارہ, پھر کنٹریز, پھر سٹیز, پھر ہمارے ولیجز, دین ہمارے گھر, اور پھر اس میں انسان کی کیا ویلیو ہے. اوکے, آئی ہوپ یو پیپل ہیو ڈن اٹ بیوٹیفلی. آپ اس کی ایکسرسائز خود کریں اور اس کو اچھا سا انڈرسٹینڈ کریں. اللہ تعالی ہم سب کے حامی و ناصر ہوں. یہ میں کویشچنز آپ کو دکھا دیتی ہوں, یہ دیکھیں, یہ سارے کویشچنز ہیں, ان کو آپ خود حل کرنے کی کوشش کریں. فی امان اللہ. اللہ حافظ.